बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वो अर्ज़ मुक़द्दसा जिसमें अंबिया कराम के दफन होने का शर्फ हासिल है, जिसके इर्द गिर्द बरकत ही बरकत नाजिल होती है, जहाँ से पैगम्बर आखिर ज़मान हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम के हमरा मेराज के सफ़र पर गए, जिस धरती पर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने नबियों की इमामत करा के इमामुल अंबिया का लक़ब पाया। जी हाँ, वही पुरअज़मत और पुरशौकत ज़ैतून के दरख्त से सजा सरसब्ज़ व शादाब बकाए अर्ज़, जहाँ निशाने क़िबले अव्वल की सूरत में मौजूद है, जिसके फातिह अव्वल फ़ारूक़ आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हा थे, जिसके दरो दीवार में अयूब की तकबीरें सुनी, जहाँ खैर का रोशनी पिलाने वालों और शर की तारीकी में इजाफा करने वालों के दरमियान आखिरी मगर अजीम मार्का बर्पा होने का मैदान सज चुका है। आज ताऊनी कुव्वतों के ज़ेर नेगी कब्जा है, माज़ूबी मुजालिम के ज़ेर साया और इंतज़ाम गुज़िश्ता 6 अशरों से मुसलमान फ़लस्तीन का जानी माली और इक़्तिसादी इस्तिहसार में मसरूफ़ अमल हैं। ऐश व इशरत में पड़े मुसलमान हुक्मरान शर्मसेरी की जंजीरों में ऐसे जकड़े हैं कि अपने आका सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम के उस इरशाद पाक को ही बुला बैठे हैं, जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने मुसलमानों की इज्तिमाइयत की तशबीह एक जिस्म से दी है कि बदन की एक अज़्ज़ू की तकलीफ पूरे जिस्म में सरायत करती है और महसूस की जाती है। तो फिर क्या वजह है कि आलम इस्लाम के सरसते हुए नासूर पर कोई इंकर पर्सन, कोई वजीर मुशीर और कोई साहिब बात नहीं कर रहा? आइए इसी चुपते सवाल के जवाब के तनाज़र में बकाए नूर की कदीम तारीख पर एक तैराना नजर डालें, जो शायद हमारे ख्वाबदीदा दिलों को बेदार करने में कुव्वत अमल मुहैया करें। महल वक़ू के एतबार से फ़लस्तीन बराज़म एशिया के मारे में बहरे मतोबस्त के जनूबी किनारे पर वाक़या है। उस इलाके को आजकल मशरिक़ वस्ता भी कहा जाता है। शुमाल में लुबनान और जनूब में खलीज अक़बा वाक़या है। जनूब में मिस्र और मशरिक़ में शाम और उर्दन से उसकी सरहदें मिले हुए हैं, जबकि मारे में बहरे मतोबस्त का तवील साहिल है। फ़लस्तीन का रकबा हनफा और आज़ाद समेत 28,000 किलोमीटर पर मुश्तमिल है। फ़लस्तीन के तबी जोग्राफिया इलाकों में फ़लस्तीन का तवील साहिल, जो नाकूरा से लेकर रफ़ा तक जनूब में फैला हुआ है, सरफहरिस्त है, जिसका अर्ज़ 19 से 18 किलोमीटर तक का है। उस साहिल के मशहूर शहरों में तुलकरम, हान, यूनस, रमला, यफा और आज़ा है। इसराइल में इनका दारुल हुकूमत भी यफा के शिमाल में बनाया है, जबकि पहाड़ी सिलसिलों में नाब्लिस, करमल, हलील और अल-कुदूस के पहाड़ी सिलसिले मशहूर हैं। वाज़ेह रहे कि हलील पहाड़ के दामन में हलील शहर आबाद है, जिसके बारे में कहा जाता है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम यहाँ मदफून हैं। उसके अलावा कुदूस के पहाड़ में सबसे ऊंचा पहाड़ जिबल तूर है, जिसमें बैतुल मुक़द्दस का इलाका वाक़या है। मस्जिद अक्सा और कुबतुल ज़ुहरा भी इसी शहर के जीनत और रौनक है। मैदानी इलाकों में नकब और अग़वार के इलाके शामिल हैं। अग़वार फ़लस्तीन का मशरिकी इलाका है, जिसे दरियाए उर्दन काटता है, और बहरे मैयत भी इसी किनारे वाक़या है। इसी इलाके में अरीहा नाम शहर है, जिसके बारे में कहा जाता है कि वह दुनिया का कदीम तरीन शहर है। कदीम ज़माने में यह सरजमीन अर्ज़ कनान के नाम से पहचानी जाती थी, क्योंकि कनानियों ने 2500 साल कबल अज़ मसीह में जज़ीरतुल अरब से हिजरत करके उस इलाके में सकूनियत इख्तियार की थी। कदीम ज़माने में यह सरजमीन अर्ज़ कनान के नाम से जानी जाती थी। करीती कबाइल ने 1200 साल कबल अज़ मसीह ने अर्ज़ कनान पर हमला किया और गज़ा और यफा के दरमियान साहिली इलाके में क़याम किया। कनानियों और करीती कबाइल के इत्ग़ाम से इस पूरे इलाके के लिए फ़लस्तीन का नाम इस्तेमाल होने लगा। तकरीबन 300 साल कबल अज़ मसीह में बनी इसराइल हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के साथ मिस्र से निकले और शाम के रास्ते से होते हुए सरज़मीन कुदस के जानिब चल पड़े।
ادھر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اصرار کیا کہ بیت المقدس میں داخل ہو جائے، جیسا کہ قرآن پاک میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، اے میری قوم، اس ارض مقدس میں داخل ہو جاؤ جسے اللہ نے تمہارے لیے لکھ دیا ہے، اور میدان سے الٹے پاؤں نہ پلٹ جاؤ کہ ہسارے والوں میں سے ہو جاؤ گے۔ لیکن بنی اسرائیل نے موسیٰ علیہ السلام کی نافرمانی کی، کیونکہ وہ لوگ عمالقہ سے الجھنا اور جنگ نہیں کرنا چاہتے تھے جو کہ اس سرزمین پر رہتے تھے۔ لہٰذا انہوں نے موسیٰ علیہ السلام اور ہارون علیہ السلام سے کہا، جیسا کہ قرآن پاک میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، انہوں نے کہا، موسیٰ، ہم ہرگز وہاں داخل نہ ہوں گے جب تک وہ لوگ وہاں ہیں، آپ اپنے پروردگار کے ساتھ جنگ کیجیے، ہم یہی بیٹھے ہوئے ہیں۔ اور اس نافرمانی کی وجہ سے 40 سال تک ان لوگوں پر اس شہر میں داخلہ حرام قرار دیا گیا۔ ارشاد ہوتا ہے کہ اب ان پر 40 سال حرام کر دیے ہیں، یہ زمین میں چکر لگاتے رہیں گے، لہٰذا تم اس قوم پر افسوس نہ کرو۔ ایک کے بعد دیگرے موسیٰ علیہ السلام اور ہارون علیہ السلام دونوں نے اس دنیا فانی سے کوچ کر لیا، اور ان کی قوم 30 سال تک میدان طیہ میں سرگردان رہی۔ اس دوران میں پرانی نسل کا خاتمہ ہو گیا اور نئی نسل وجود میں آ گئی، جس کی سربراہی یوشع بن نون علیہ السلام کے ہاتھ میں تھی۔ انہوں نے نئی نسل کو بیت المقدس میں داخل ہونے پر اکسایا۔ مقدس سرزمین میں داخل ہوتے وقت اریحا کے مقام پر عمالقہ کے ساتھ ان کی جھڑپ ہوئی، اور ان کو شکست دینے کے بعد وہ لوگ بیت المقدس میں داخل ہو گئے۔ یوشع بن نون علیہ السلام کے وفات کے بعد حضرت دالود اور ان کے بعد حضرت داؤد علیہ السلام نے 30 سال تک ان کی سربراہی کی، اور ان کے بعد سلیمان علیہ السلام بادشاہ مقرر ہو گئے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کے بعد فلسطین 2 حصوں میں تقسیم ہو گیا، جنوب میں یہودا جس کا دارالخلافہ یروشلم تھا، شمال میں اسرائیل جس کا مرکز شکیم تھا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وفات کے بعد خلیفہ اول نے شام میں موجودہ شام اور فلسطین جو شامل تھا اس کی جانب لشکر روانہ کیا، جو کہ رومیوں کے قبضے میں تھا۔ اس لشکر کے سپہ سالار اسامہ بن زید رضی اللہ تعالی عنہ تھے، جنہوں نے کافی دور تک پیش قدمی کی اور اردن کے نزدیک پہنچ گئے، لیکن مدینہ میں مسلمانوں کے درمیان اختلاف پیدا ہو جانے کی وجہ سے یہ لشکر واپس بلا لیا گیا۔ بالآخر خلیفہ دوئم کی خلافت کے زمانے میں بیت المقدس کے رہنے والوں اور خلیفہ دوئم کے درمیان ایک معاہدے کے ذریعے بیت المقدس پر مسلمانوں کا قبضہ ہو گیا۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے وہاں کے شہریوں کے مطالبے پر حکم جاری کیا کہ بیت المقدس میں کسی یہودی کو رہنے کا کوئی حق نہیں ہوگا۔ اس کے مقابلے میں وہاں کے عیسائیوں نے جزیہ دینا قبول کیا۔ فلسطین پر مکمل قبضہ ہونے کے بعد کئی عرب قبائل وہاں پر سکونیت پذیر ہو گئے۔ غیر عرب لوگ بتدریج عرب قبائل میں ضم ہو گئے اور کچھ ہی عرصے کے بعد یہ خطہ مکمل طور پر ایک عرب علاقے میں تبدیل ہو گیا۔ یوں اس زمانے میں فلسطین دمشق کے تابع ہوا۔ اس زمانے کے باقی ماندہ تعمیراتی آثار میں سے ایک قبۃ الصغریٰ ہے، جسے عبد الملک بن مروان کے حکم پر 80 ہجری میں تعمیر کیا گیا تھا۔ عباسی دور میں فلسطین راہ کی حکومت کے ماتحت رہا، اور بنو عباس اور بنو امیہ کے درمیان ایک جنگ بھی اسی علاقے میں لڑی گئی، جس میں عباسیوں کو فتح حاصل ہوئی۔ فاطمیوں کے خلافت کے دوران یہ علاقہ مصر کا حصہ بنا، اگرچہ سلجوقی حکومت کا دائرہ ایشیائی صغیر، شام اور فلسطین تک پھیل گیا تھا اور قدس پر ان کا قبضہ بھی رہا، لیکن کچھ ہی عرصے بعد دوبارہ فاطمیوں نے قدس پر اپنا قبضہ بحال کر لیا۔ بعد میں صلیبی لشکر نے قدس پر قبضہ کرنے میں کامیابی حاصل کی۔ 1098 میں یورپی پادریوں کے اکسانے پر تقریباً 1.5 لاکھ عیسائی یورپ کے مختلف شہروں سے جمع ہو گئے اور فلسطین کی جانب چل پڑے، تاکہ اپنے عقیدے کے مطابق حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی قبر کو مسلمانوں سے چھین لیں۔ اس لشکر میں اپنے آنے والے راستے میں کئی مسلمان شہروں کو تباہ و برباد کر دیا۔ چونکہ سلجوقیوں کے ساتھ جنگ کی وجہ سے فاطمیوں کی طاقت میں کافی حد تک کمی آ گئی تھی، اس لیے وہ عیسائیوں کا مقابلہ نہ کر سکے، جس کے نتیجے میں 1099 میں بیت المقدس عیسائیوں کے قبضے میں چلا گیا۔ بالآخر 1291 میں مسلمانوں کی کامیابی کے ساتھ
صلیبی جنگیں اپنے اختتام کو پہنچیں۔ صلیبی جنگوں کے خاتمے کے بعد 10ویں صدی ہجری کے ابتدا تک یہ ملک مصری سلطنت کا حصہ تھا۔ 1518 میں جب عثمانی ترکوں نے مصر پر قبضہ کیا تو فلسطین بھی عثمانی سلطنت میں شامل ہو گیا اور تقریباً 400 سال تک یہ علاقہ عثمانی سلطنت کا ایک غیر اہم حصہ شمار ہوتا تھا۔ 18ویں صدی عیسوی کے آخر میں نیپولین نے اس علاقے پر حملہ کیا۔ بتدریج فلسطین پر سے عثمانی کنٹرول کم ہوتا گیا اور سلطان کی جانب سے منسوب مصری حاکموں نے، جو خود کو ہدیو کہلواتے تھے، فلسطین کا انتظام اپنے ہاتھوں میں لے لیا۔ اسلام کے ظہور کے بعد کی فلسطین کی تاریخ اس بات کا ثبوت ہے کہ فلسطین ایک اسلامی اور عرب سرزمین رہی ہے، اور یہ یہودیوں کے اس دعوے کی نفی کرتی ہے کہ یہ سرزمین یہودیوں سے مطابقت ہے۔ اسی طرح کی اسلامک اور سبق آموز واقعات سننے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیں۔